سوال ہے، بینک کے ذریعہ آنے والی سودی رقم کو کسی غریب بچے کی فیس کے طور پر دے سکتے ہیں؟ جو بچہ اسکول کی فیس نہیں دے سکتا، اسی طرح مذکورہ رقم کو اسکول کا قرض ادا کرنے کے لیے دے سکتے ہیں؟ یہ دونوں ہی سوال سودی پیسے کے تعلق سے ہیں، غریب بچے کا کی فیس اور اسکول کا قرض۔ کوئی بھی ایسا کام جو انسان اپنانا چاہے سودی مال کے ذریعے سے، تو اس کے لیے جائز اور درست نہیں ہے۔ سود اس کا مال ہی نہیں ہے کہ اس کو وہ استعمال کرنے کی سوچے، اس سے فائدہ اٹھانے کی سوچے، نہ تو خود فائدہ اس سے اٹھا سکتا اور نہ ہی کسی اور کو فائدہ اٹھانے کے لیے اسے دے سکتا ہے۔ سودی رقم کے ذریعے سے کسی کا کوئی تعاون جائز اور درست نہیں۔ اگر یہ غریب ہیں تو زکوٰۃ کی رقم سے ان کی مدد کی جائے، اگر اسکول کے اوپر قرض ہے اور وہ قرض کی ادائیگی کی کوئی سبیل اپنے پاس نہیں پا رہے ہیں، زکوٰۃ کی رقم سے دیگر اور رقوم جو لوگ جمع کر سکتے ہوں، ان رقوم کے ذریعے سے وہ اپنے ان مسائل کو حل کریں۔ پر سودی رقم کو اس کام کے لیے کسی بھی حال میں استعمال نہ کریں۔ ذاتی منفعت سودی رقم کے ذریعے سے مسلم کے لیے ہو، غیر مسلم کے لیے ہو، وہ جائز اور درست نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لینے اور دینے سے منع کیا اور باعث لعنت اس کو قرار دیا۔ آکل الربا وموکلہ، ہو کھانے والا اور کھلانے والا، سب کو باعث لعنت قرار دیا۔ اس لیے اس سے دور رہنا، اور اگر ہمارے پاس کوئی رقم آ گئی ہے تو اس سے اپنا دامن صاف کرنا اور اپنی گردن چھڑانا، اس طور پر کہ وہ کسی کی ذاتی منفعت کے لیے وہ استعمال میں نہ آئے، بلکہ سوشل کام میں جس میں کسی کا کوئی اپنی ملکیت نہیں ہوتی، اس طرح کے کام رفاہ عام میں اسے استعمال کر دیں۔ اسے روڈ کا کام ہے تو اگر اس میں لگا دیتا ہے کوئی حرج کی بات نہیں۔